एक मैं ही नहीं उन कुर्बान जमाना है, एक मैं ही नहीं पर कुर्बान जमाना है, जो रब्बे दो आलम का महबूब यगाना है, पार लगाना गए सहरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, सहरा का वो बाबा है, हसनैन का नाना है, बाबा है हसनैन का नाना है। आओ दर जरा दर जरा करीमों की हर सुन्नी बोले ये लजपाल घराना है, ये नस्ल करीमों की लजपाल घराना है। आओ नस्ल करीमों की हिजाब असमत से इज्न लेकर मैं शान बिनते रसूल लिखूं, कलम के ऊपर नकाब देकर अदब से लफ्ज़े बतूल लिखूं, करीमों की और लजपाल खरा नारा रिसाला रसूल लजपाल घराना ऊंची बोलो लजपाल घराना बुलंद आवाज से, ये नस्ल करीमों की और लजपाल घराना है। तुम्हारेगी टुकड़ों पे मेरा गुजारा, तुम्हारे ही दरबार का हूं मैं मंगता, तुमसे ना मांगू तो फिर किससे मांगू, तुम्हारा तो सारा घराना सखी गया दर जारा पर फैलाए हुए दाम, ये नस्ल करीमों की लजपाल घराना है, लजपाल
بکھر نہ گئے یہ نسل کریموں کی لج پال کرانا ہے جن کی پاکی کا بہوا خدا پاک کرتا ہے بیان تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت یہ نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے ارے جن کے گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت صدر زارا پر پھیلائے ہوئے دامن یہ نسل کریموں کی لج پال کرانا ہے نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے تیری نسل پاک میں سبحان اللہ ہے بچہ بچہ نور کا آقا تو گے نور تیرا سب گھرانا نور کا ہے نسل کریموں کی لج پال گھرانا ہے یہ لج پال گھرانا ہے مغروم میں کرم اس کو رکھیے نا سر مغشے جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے بازوئے شفاعت را کشائی پر گناگارا کل محروم جامیرا درا یا رسول اللہ محروم کرم اس کو رکھیے نا سر مغشے جیسا نصیب آخر سائل تو پرانا محمد پر ارے یوں بھی کسی دن ہم کو دنیا سے تو جانا ہے یوں بھی کسی دن ہم کو دنیا سے تو جانا ہے جان دی ہوئی اسی کی تھی حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا یوں بھی کسی دن ہم کو دنیا سے تو جانا ہے ویسیوں میں بیٹھ جا سبحان اللہ اویسیوں میں بیٹھ جا بلالیوں میں بیٹھ جا طلب اے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا طلب اے کچھ تو بے طلب سوالیوں میں بیٹھ جا یہ معرفت کے راستے اگلے دل کے بعد
واسطے یہ معرفت کے راستے ہیں اہل دل کے واسطے جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھے جا جنیدیوں سے جا کے مل غزالیوں میں بیٹھے جا درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ شیطان نے کم پڑھی تھی نمازیں شیطان نے کم نمازیں پڑھی تھی کیا وہ شیطان آج بھی اللہ کو مانتا ہے شیطان نے شرک نہیں کیا شیطان آج بھی اللہ کو مانتا لیکن اس کو نہیں مانتا جس کو رب نے کہا شیطان نے شرک نہیں کیا نبی کی توہین کی اور آپ قرآن اٹھا کے پڑھ لو کسی بھی قوم پر اگر عذاب آیا ہے تو اس بات پر نہیں آیا کہ رب کو نہیں پوچھتے تھے یا رب کی شان میں شرک کرتے تھے رب کی ذات میں شرک کرتے اس لیے نہیں جب بھی اللہ کے محبوبوں کو ستایا گیا ان کی شان میں بکواس کی گئی تو عذاب آیا قرآن پڑھ لو قرآن بڑے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں شیطان نے بڑی عبادت کی بہت عبادت کی اور اتنی بڑی عبادت کی اس نے کہ یہ اتنا بڑا عالم تھا کہ فرشتوں کو پڑھاتا تھا خود جن تھا لیکن اتنا بڑا عابد اور زاہد اور عالم تھا کہ فرشتوں کو پڑھاتا تھا اور مستجاب الدعوات ایسا تھا کہ فرشتے آتے تھے دعا کروانے کے لیے وہ مقام تھا اس کا لیکن نبی کی شان نے توہین کر گیا تو کیا ہوا بارگاہ الہی سے راندا گیا نکل گیا قیامت تک کے لیے مردود صرف نماز نہیں پڑھنی صرف درود نہیں پڑھنا بلکہ ان رازوں کو جاننا کہ نماز ہے کون سی نماز کون سا درود ہے سنو اس شعر کو کہ درود پڑھ نماز پڑھ عبادتوں کے راز پڑھ صفیں تو سب بچھی ہیں عشق والیوں میں بیٹھ جا صفیں تو سب بچھی ہیں عشق والیوں میں بیٹھ جا منافقوں کو چھوڑ دے تو عاشقوں میں سبحان اللہ منافقوں کو چھوڑ دے تو عاشقوں میں بیٹھ جا وہابیوں کو چھوڑ دے تو سنیوں میں بیٹھ جا وہابیوں کو چھوڑ دے تو سنیوں میں بیٹھ جا ہر ایک سانس پر جو ہر ایک سانس پر جو ان کو دیکھنے کی ہے طلب تو آنکھ بن کر ان کے در کی جالیوں میں بیٹھ جا جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی نوکری کون کون چاہتا ہے ہاں بھائی چاہتے ہو نا سنو جو چاہتا ہے گلستان مصطفیٰ کی نوکری تو بوئے مصطفیٰ پہن کے مالیوں میں بیٹھ جا تو بوئے مصطفیٰ پہن کے مالیوں میں بیٹھ جا اگر وہ خلوت عزیز تو ہجوم میں نکل اگر وہ خلوت عزیز
نجوم میں نکل اگر سکون چاہیے دھمالیوں بیٹھ جا اگر سکون چاہیے دھمالیوں میں بیٹھ جا مظفر آپ تک رسا اتنی سہل تو نہیں توجہ چاہیے تو یار غمالیوں میں بیٹھ جا ہاں توجہ چاہیے تو یار غمالیوں میں بیٹھ جا محمد ہمارا دو شعر میں پیش کر دیتا ہوں بھرپور فرمائش ہے محمد ہمارے بڑی شان والے اور حاجی صاحب سے بھی عرض کروں گا کہ یہ دو شعر بھی اس فقیر کے ساتھ دے دیں یا رسول یا اللہ حاجی صاحب کو سلامت رکھے بولو نا آمین میرا گلا بہت زیادہ ڈسٹرب تھا گلا ڈسٹرب ہے ہمارا ایمان تھوڑی ڈسٹرب ہے الحمدللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق آواز کا یہ حسن تو دن چار رہے گا یہ عشق میرے نعت سناتے ہی رہیں گے محمد ہمارے بڑے شان والے کوئی خاموش نہیں رہے گا بلند آواز سے کہنا گے محمد ہمارے بڑے شان والے محمد ہمارے بڑے شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے کہندی غلیمہ مکھ ویکھ لجپال دا میں لب کے لے آواں کے تھو سونا تیرے نال دا چودھویں دا چند تے عرشاں دا تارا قسم خدا دی مینوں سب نالوں پیارا تیرے جیا سونا نبی لباں تے تاں جے ہووے کوئی مینوں تے بس ہی نہ پتا کہ تیرے جیا کوئی نہیں محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے الگ مارا نبی سب سے بالا الگ مارا نبی اپنے مولا کا پیارا گمارا نبی دونوں الگ دولا گمارا نبی کا خبر کتنے تارے کھلے چکے نہ ڈوبے نہ ڈوبا گمارا نبی بنو پتنی رسولوں کے گوتی رہے تد بدلی کا نکلا گمارا نبی مل کے کونے نے انبیاء تاج دا تاج داروں کا آقا گمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے نزل اور رسولوں سے اعلیٰ گمارا نبی اور اونچوں سے اونچا سمجھے جس ہے جس اونچے سے اونچا گمارا نبی سارے جس کے آگے سبھی مشعلے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی کون دیتا دینے کو منہ چاہیے ہر سنی بولے دینے والا آگے سچا اور بلند آواز سے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی محمد ہمارے
بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے خدا کی سلطنت کا خدا کی سلطنت کا دو جہاں میں کون دولہا ہے اللہ تم ہی تم ہو تم ہی تم ہو یہاں تم ہو وہاں تم ہو حقیقت سے تمہاری جز خدا اور کون واقف ہے کہے تو کیا کہے کوئی چنی تم ہو چنا تم ہو محمد ہمارے بڑی شان والے محمد ہمارے بڑی شان والے جو آقا کو مانے وہ رحمان والے جو ان کو نہ مانے وہ شیطان والے کتابیں عبید رضا کے ورق پر عطا کیجے مضمون عنوان والے عطا کیجے مضمون عنوان والے